صدقہ ہے دنیا، آپ کا صدقہ ہے دنیا، زندگی ہے آپ سے، آپ کا صدقہ ہے دنیا، زندگی ہے آپ سے، وسعت کونوں مقام میں، وسعت کونوں مقام میں، روشنی ہے آپ سے، وسعت کونوں مقام میں، پشت پر مہر نبوت، پشت پر مہر نبوت، رخ نور کبریا، کیا کبھی دیکھا ہے ایسا پشت روشن آئینہ، وسعت کونوں مقام میں، روشنی ہے آپ سے، آپ کا صدقہ ہے دنیا، اور آپ سے، ذرا روشنی کے منبع کو ملاحظہ فرمانا، آپ سے سورج بھی لیتا ہے متاع روشنی، آپ سے سورج بھی لیتا ہے متاع روشنی، چاند کے بے حس بدن میں، چاند کے بے حس بدن میں، چاندنی ہے آپ سے، چاند کے بے حس بدن میں، چاندنی، انسان نے چاند پر اتر کر دیکھا تو اندھیرا تھا، لیکن ہم دیکھتے ہیں تو چاندنی، وہ کیا چاندنی، چاند کے بے حس بدن میں، چاندنی ہے آپ سے، آپ کا صدقہ ہے دنیا، اور شیر سماعت ہو کہ جب بھی ست ہے آپ سے، اٹھتی ہے رحمت کی گھٹا، جب بھی ست ہے آپ سے، اٹھتی ہے رحمت کی گھٹا، کون سے خطے پہ برسوں آقا، کون سے خطے پہ برسوں، پوچھتی ہے آپ سے، کون سے خطے پہ برسوں، ساری بدلیاں رب کی رضا سے چلتی ہیں، لیکن رحمت کی بدلی وہ میرے آقا کی بدلی، رحمت للعالمین، جب بھی ست ہے آپ سے، اٹھتی ہے رحمت کی گھٹا، کون سے خطے پہ برسوں، پوچھتی ہے آپ سے، کون سے خطے
پہ برسوں. اور آخری شعر کہ اب تو اشعر کو بھی بلوا لیجے شہر نور میں. علی مطہر سید علی مطہر اشعر. اب تو اشعر کو بھی بلوا لیجے شہر نور میں اس فقیر راہ گزر کی اس فقیر راہ گزر کی لو لگی ہے آپ سے اس فقیر راہ گزر کی لو لگی ہے آپ سے آپ کا صدقہ ہے دنیا. میرے بہت سے دوست ان کا نام فہرست میں لکھا ہے. آج وقت نہیں ہے حافظ نشان سے عالمی حافظ سہیل نظر اور تمام حضرات سے التماس ہے کہ وہ آئیں میرے ساتھ مل کر حضرت داتا صاحب کی منقبت جو میں نے لکھی ہے وہ پیش کر دیتے ہیں. سب کی حاضری ہو جائے. آئیے پاکستان اتحاد و نعت کونسل کے تمام ساتھی میرے ارد گرد آ جائیں. آئیے آپ میرے دادا ہے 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 یہ دادا ہے تیرے دادا ہے یہ دادا ہے میرے دادا ہے لطف و کرم ہے جود و سخا ہے لطف و کرم ہے جود و سخا ہے بٹتا ہے صرف دین کا صدقہ بٹتا ہے صرف دین کا صدقہ دیتے ہیں سکرین کا صدقہ دیتے ہیں سکرین کا صدقہ ہم مانگے حسنین کا صدقہ ہم مانگے حسنین کا صدقہ والی کونین کا صدقہ یہ دادا ہے میرے دادا ہے یہ دادا ہے میرے دادا خواجہ
محفل دل سے گنج شکر کی محفل دل سے دارو دے دے ہر دل دل سے